इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बरादरान ईमानी, क़द्र-ए-क़द्रान मज़लूम करबला, ज़ायरीन सय्यदुश्शहदा, आप उस मकाम पर मौजूद हैं कि जिसको मकाम अली अकबर कहा जाता है। आपकी आंखें छलकने लगी, यही वो मकाम है कि जहां पर जनाब अली अकबर ने सीने पर सीना खाई थी। अजीजो, क्या क्या बयान किया जाए, ये सारी चीजें एहसास करने की हैं। कसम खुदा कि आप इस जमीन को देखिए और इस जमीन को देखने के बाद एहसास कीजिए कि यही वो जमीन है कि जिस पर कल हुसैन घुटनियों के बल चले, इस तरीके से चले जैसे 6 महीने का बच्चा चलता है। अजीजों, 70 कदम के फासले से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना आप को गिराया, 3 मरतबा गिरे हैं जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जनाब अली अकबर के जब करीब पहुंचे हैं। अजीजों, जब आखिरी सलाम किया ना, अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह। अजीजों, हर शहीद ने इमाम को मदद के लिए बुलाया, लेकिन अली अकबर ने बाबा को मदद के लिए नहीं बुलाया, क्योंकि अब्बास के जाने से हुसैन की कमर खमीदा हो गई थी। अरे अली अकबर जानते थे, लेकिन अली अकबर के जाने से हुसैन की आंखों की बीनाई चली गई। अरे मीर अनीस फरमाते हैं कि कदम कदम पे ठहरते थे शाहे तशना गुलू, हवा में सूंघते थे अपने लाल की खुशबू, तलाश करते थे हाथों से लाश को हरसू, जमीन पर बैठ के गाहे बहाते थे आंसू। अरे जो कोई पूछता था क्या हुजूर ढूंढते हैं, तो रो के कहते थे आंखों का नूर ढूंढते हैं। अल्लाह अकबर बोला, कोई गम न दे सिवाय गम मजलूम करबला के। अजीजों, ये मकाम वो मकाम है, अगर आपके सीने के ऊपर अरे गाजी हाथ न रखे तो कोई जिंदा वापस नहीं जा सकता। अजीजों, आपको मालूम है, कदम कदम पे ठहरते थे शाहे तशना गुलू, हवा में सूंघते थे अपने लाल की खुशबू, जमीन पर बैठ के गाहे बहाते थे आंसू। जो कोई पूछता था क्या हुजूर ढूंढते हैं, तो रो के कहते थे आंखों का नूर ढूंढते हैं। करीब फौज जो सुल्तान बहरों पर आए, यही वो सरजमीन है, देखिए आप दूर तक के। करीब फौज जो सुल्तान बहरों पर आए, पुकारे हंस के अदू खैर है किधर आए। ये कौन मर गया जो आप नंगे सर आए, पियादा धूप में थामे हुए जिगर आए। अरे ये कौन चांद हुआ आज दूर आंखों से, कि चैन दिल से गया और नूर आंखों से। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। ये कौन आज दूर आंखों से, कि चैन दिल से गया और नूर आंखों से। अरे हुसैन की मजलूमी तो समाप्त कीजिए। कहा हुसैन ने रोकर, तुम्हें नहीं मालूम हमारे घर में है महशर, तुम्हें नहीं मालूम अरे शहीद हो गए अकबर, तुम्हें नहीं मालूम मिट्टी शबी है पैगंबर, तुम्हें नहीं मालूम। अरे रुला के बाप को शाहे उमम से पूछते हो, छुरी फिरा के कलेजे पे हमसे पूछते हो। फिर हुसैन फरमाते हैं, गिला किसी का नहीं, जो हुआ सो खूब हुआ। गिला किसी का नहीं, जो हुआ सो खूब हुआ। बताओ चांद हमारा कहाँ गुरूब हुआ, बताओ चांद हमारा कहाँ गुरूब हुआ। का पुकार शिम्र के कोई नहीं बताने का, बड़ा सवाब है सादात के रुलाने का। न जिंदा छोड़ेंगे बच्चा भी इस घराने का, इरादा है अली असगर के खून बहाने का। अरे जो तीर पार हो नन्हे गले से ईद करे, तुम्हारे हाथों पर शशमाह को शहीद करे। अजीजों, कयामत हो गई, कयामत हो गई। जब हुसैन को पता न चला, बस एक आवाज आती थी, बाबा बाबा। हुसैन कहते थे बेटा अकबर का बाबा, बेटा अकबर दिखाई नहीं देता। अरे हुसैन कभी गिरते थे, कभी उठते थे, कभी उठते थे। तारीख बताती है कि हुसैन फिर के बल चले और चलते हुए कहते जाते थे, मेरे लाल अली अकबर तेरा बाबा गरीब हो गया, मेरे लाल अली अकबर अरे तेरे बाबा को दिखाई नहीं देता। बाबा
صحابہ میرے قریب آئیے. عزیز و تاریخ بتاتی ہے کہ حسین علی اکبر کے قریب پہنچنے کے بعد علی اکبر کے سر کو اپنے زانو پر رکھا, اور زانو پر رکھنے کے بعد مولا کہتے ہیں میری سم دیکھیے, مولا کہتے ہیں میرے لال یہ سینے پہ ہاتھ کس لیے ہے, میرے لال یہ کس لیے. ایک مرتبہ جناب علی اکبر کہتے ہیں بابا سینے میں سینہ ٹوٹ گئی ہے, بابا سینے میں سینہ ٹوٹ گئی ہے. ایک مرتبہ امام کہتے ہیں میرے لال تھوڑا صبر کرو. عزیزو ایک مرتبہ تاریخ بتاتی ہے کہ حسین نے دونوں انگلیوں کو برچھی کی انہی میں ڈالا, عزیزو برچھی کی انہی میں ڈالا, اور ایک مرتبہ ایک گھٹنا زمین کربلا پر رکھا اور نجف کا رخ کر کے آواز دی بابا, ارے دو انگلیوں سے در خیبر اکھاڑنا آسان ہے, لیکن جوان لال کے سینے سے برچھی کا پھل نکالنا, ارے جیسے ہی برچھی کھینچی اکبر کا کلیجہ برچھی میں الجھ کر نکل گیا. علی اکبر کی روح قفس عنصری سے پرواز کر گئی. حسین نے لاشے کو اٹھایا, ارے اٹھاتے تھے رکھ دیتے تھے, ضعیف باپ ہے, جوان لال کا جنازہ ہے. ایک مرتبہ آواز دی ارے بنی ہاشم کے بچوں آؤ, ضعیف باپ سے جوان لال کا لاشا نہیں اٹھتا. واہ اکبرا, واہ اکبرا. یہ وہ مقام ہے جہاں علی اکبر کے سینے پر نیزہ لگا. جب علی اکبر دنیا سے گزر گئے, میرا مظلوم امام یہاں سے لاشے کو لے کر خیمہ گاہ تک پہنچا ہے. جب خیمے میں جناب علی اکبر کی لاش پہنچی ہے تو بیویوں میں کیا شور بلند ہوا ہے, سنیں یہاں سے نوبہ پیش کرتا ہوں. ڈال دو کوئی زخموں پہ چادر, ہائے اکبر کی ماں رہی ارے سینہ اکبر کا رکھو چھپا کر, ہائے اکبر کی ماں رہی ہے. تھوڑی دیر کے لیے مصائب سنیں, جب بھائی سنیں تھوڑی دیر کے لیے مصائب سنیں. جس وقت علی اکبر کا لاشا خیمے میں پہنچا ہے, بیبیوں میں آواز کیا بلند ہوئی سنیں. ارے بیبیاں بہی کے حلی کا بلا لو, ارے ماں جوالال کی ہے سنبھالو, ارے مر نہ جائے وہ لاش پہ آ کے رہی ہے. ڈال دو کوئی زخم چادر, ہائے اکبر کی ماں رہی ہے. میرے بھائی بہنیں موجود ہیں, خدا آپ کے جوانوں کو علی اکبر کے صدقے میں سلامت رکھے. جناب علی اکبر کی ماں کہتی ہے ارے دیکھ لے گی اگر میں لیلا اپنے بچے کا زخمی کلیجہ, ارے سانس بھی لے نہ پائے گی مادر, ہائے اکبر کی ماں رہی ہے. ڈال دے کوئی زخموں پہ چادر. ہر ماں کو ہوتا ہے جب علی اکبر جوان, ہر ماں کو ارمان ہوتا ہے کہ جب بیٹا جوان اپنے بیٹے کی شادی کروں گی, اپنے بیٹے کی دلہن لاؤں گی. ہائے جناب ام لیلا کا ارمان ادھورا رہ گیا. ارے ہائے اکبر کی شادی کے ارمان اور بہو گھر میں لانے کے امکان, ارے دونوں روئیں گے دل میں لپٹ کے, ہائے اکبر کی ماں رہی ہے. ارے کوئی ارمان دل کا نہ نکلا, ارے لٹ گئی ام لیلا کی دنیا, ارے بین کرنے کو لاشیں جواب ہے, ہائے اکبر کی ماں رہی ہے.
جواں کی لاش پہ یہ بیل کرتی رہ گئی مادر تیرا چہرہ نہ دیکھا تیرا چہرہ نہ دیکھا میری آنکھوں کے تارے میرے پیارے علی اکبر تیرا چہرہ نہ دیکھا تیرا چہرہ نہ دیکھا جواں کی لاش بے کرتی رہ گئی مادر تیرا چہرہ نہ دیکھا سنے مصائب سنے تیرا چہرہ نہ دیکھا مصائب سنے دل مادر میں 18 برس سے یہ تمنا تھی میں اپنے ہاتھوں سے ایک دن تجھے دولہا بناؤں تیری دلہن کو میں اپنے جیسے لگاؤں گی جو منت مانی ہے میں نے وہ سب منت بڑھاؤں مگر کیا تھی خبر تیرے جنازے پہ تیرا چہرہ نہ دیکھا تیرا چہرہ نہ دیکھا جواں کی لاش پر یہ بے کرتی رہ گئی مادر تیرا چہرہ نہ دیکھا بڑے ارمان تھے دل میں بہت کچھ میں نے سوچا تھا بلائے لے کے آنکھوں سے لگاؤں گی تیرا چہرہ تیری بارات چلے میرے باہر سے کہے پرچم کا کرے سایہ مگر نہ جانے کس نے بد نظر ڈالی تیرے اوپر تیرا چہرہ نہ دیکھا تیرا چہرہ نہ دیکھا جواں کی لاش پر یہ بیل کرتی رہ گئی مادر چہرہ نہ دیکھا جواں فرزند کو ماں باپ سے خالق نہ چھڑوائے یہ منزل وہ ہے کہ دشمن آنکھوں میں بھی اشک آئے کسی کا نوجوان بیٹا سے ناسیلے پہ نہ کھائے ضعیفی میں جوان بیٹے کی میت باپ نہ لائے ہمیں قسمت نے دکھلایا قیامت خیز ہے منظر تیرا چہرہ نہ دیکھا تیرا چہرہ نہ دیکھا جواں کی لاش پر بیل کرتی رہ گئی مادر تیرا چہرہ